अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टार्ट करते हैं हम अपनी क्लास को। आज हम देखेंगे वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम, यहाँ तक। अच्छा जी, अब हम देखेंगे अपना नेक्स्ट पोर्शन जिसके अंदर वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम, यहाँ तक सॉल्व किया जाएगा। पीछे हमने कल आय नंबर 20 शुरू की और हाफ पोर्शन हमने कल सॉल्व किया था। वलौ शाह पे एक तो हरूफ मदा के बाद हमजा उसी कलमे में आ रही है, तो मद्दे मुत्तसिल हो रही है, ठीक है। वलौ शाह, और दूसरा शाह वाला जो इख्तलाफ मैंने आपको करवाया था, जा और शाह पूरे कुरान पाक में जहाँ वहाँ पर इमाम किस किस का इख्तलाफ बनेगा, ज़रा बता दें। इब्ने ज़कवान, हमजा और इब्ने ज़कवान, हमजा और हलफुल आशिर का इमाला होता है। जहाँ पर भी पूरे कुरान पाक में जा शा आ कलिमा आ जाएगा, वहाँ पर इब्ने ज़कवान, हमजा और हलफुल आशिर का इमाला होगा, ठीक है। एक तो यहाँ पे खड़े हैं मद मुत्तसिल यानी कि तवस्सुत तूल, और दूसरा शाह वाले लोग भी यहीं पे रुके होंगे। उसके बाद आगे है अल्लाहु लज़हब, दो एक जैसे हरूफ अलग अलग कलिमात में इकट्ठे आ रहे हैं, बाबा, तो आपने सूसी का इदगाम लगाया हुआ है। जी आपने जी और साथ किसके लिए मार्क किया हुआ है सूसी के साथ? रुईस का हलफ, रोइस का खलफ के खुलुफ? उलुफ, खुलुफ, ठीक है। खुलुफ का क्या मतलब होता है? फतहा और इमाल इमाल इम फतहा ला इमाला। तकलील खुलुफ का मैम मतलब है दोनों वजूह, तकलील। फतहा और इमाला। अच्छा खुलना पता है, खुलुफ का मतलब ना डिफरेंट होगा। खुलुफ का मतलब होता है दो वजूह होना, सही। एक फतह होती है फतहा वाली, और दूसरी वजह वो वाली होती है जो दूसरे इमाम की होती है ना। अगर वो तकलील होगी तो यहाँ तकलील आ जाएगी, अगर इमाला होगा तो इमाला आ जाएगा, और होगा तो साथ उसको ऐड कर लेंगे, सही। ठीक है। तो यहाँ पे सूसी का इदगाम है ना, तो सॉरी इमाला नहीं, इदगाम होगा। सूसी का यहाँ इदगाम हो रहा है ना, तो एक इनकी फतह वाली वजह होगी और प्लस साथ एक इदगाम वाली वजह होगी। दूसरे इमाम का इदगाम है ना सूसी का, तो फतह रुइस की फतह है, यानी एक तो नॉर्मल और एक इदगाम के साथ। ये बात क्लियर हुई? जी आपने मैम एक दफा इसकी रिपीट कर दें, समझ नहीं आ रहा मुझे। हाँ, मैं ये कह रही हूँ कि यहाँ पे एक तो सूसी का इदगाम है, और दूसरे नंबर पे जो हमारे पास इमाम रुवैस हैं उनका खुलूफ है। अब होने का मतलब होता है दो वजूह होना। खुलूफ का मतलब होता है दो वजह होना, सही है। अब दो वजह होने का मतलब यह है, एक तो फतह वाली वजह होगी यानी नॉर्मल वजह, और दूसरी वो वाली वजह होगी जो दूसरे इमाम की वजह है। दूसरे इमाम की वजह यहाँ सूसी की क्या है? इदगाम में कभी इदगाम है कबीर, तो इनका खुलूफ है। खुलूफ मतलब इनकी दूसरी वजह इदगाम है। कुछ जगह ऐसी आएंगी जहां खुलूफ आ रहा होगा, और खुलूफ का मतलब होगा एक तो नॉर्मल वजह, सही है, और एक जो दूसरी इमाम की वजह वहां पे इस्तेमाल हो रही है, सही है, वो यूज जी की जाएगी। यानी कि हुलूफ का मतलब सिर्फ आपने इदगाम या तकलील या कोई एक चीज नहीं लेनी। हुलूफ का मतलब जगह जगह पे बदलेगा, यानी कि हुलूफ आएगा वहां पे जहां दो वजह होंगी। वो वजह फतह वाली भी हो सकती है, फतह वाली तो होगी होगी, साथ वो तकलील हो सकती है, इदगाम हो सकता है, तसहील हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, इमाला हो सकता है। तो खुलूफ का मतलब ये नहीं है कि फतहा और इमाला या फतहा और तकलील या फतहा और इदगाम। खुलूफ का मतलब दो चीजें हैं, दो वजूह हैं, वो दूसरी वजह कोई भी हो सकती है, पहली फतहा वाली होगी। क्लियर है? जी मैम आप क्लियर। अच्छा, तो यहाँ पे सूसी का एक तो इदगाम है हमारे पास, और साथ रुइस का खुलुफ है। हिम पे हमने सिला मार्क किया था। व अब सॉरी हिम, इसमें हमने कहा था अब सॉरी वाला इख्तलाफ है। अब सॉरी वाला कौन सा इख्तलाफ होता है? वर्ष की। वर्ष तकलील बसरी और दूरी के साई माला। हम्म, दूसरे लोग क्या करने आए हुए हैं क्लास में? सिद्रा रिपीट करें अब सॉरी का इख्तलाफ।
اب سواری پہ ورش کی تقلیل ہوتی ہے، بصری اور دوری کے کا معاملہ ہوتا ہے، اور یہاں ٹھیک پر ہے ہم پھر کی تصویر ہم میں دلیل ہے ایک تو یہ چیز ہے، دوسری کیا ہے یہاں پہ کہ یہاں پہ اب اس میں حمزہ آئی ہے، جب بھی کلمے کی اینڈنگ حمزہ والے کلمہ پر ہوگی تو وہاں پر امام حمزہ کے لیے تبدیلی ہوگی. جہاں پر بھی کلمے کی اینڈنگ حمزہ والے کلمہ پر ہو رہی ہوگی تو وہاں پر امام حمزہ کے لیے کوئی نہ کوئی چینج، کوئی نہ کوئی تبدیلی ہم ضرور گے. اب بال یہ سدھا نے پچھلی کلاس میں کیا تھا کہ بھی چلو کی آواز تو نہیں بن آری والا اختلاف تو نہیں بن رہا اب سواری والا، لیکن یہاں پر بھی تو کلمے کی اینڈنگ حمزہ پر ہو رہی ہے، تو پھر ہم یہاں تبدیلی کیوں کر رہے ہیں اور یہاں پہ ہم تبدیلی کر رہے ہیں. تو یہاں نوٹس کریں، بلکہ لکھیں، ایک چیز نوٹ کریں. نوٹ آپ نے یہ کرنی ہے کہ حمزہ کے لیے تبدیلی کب ہوگی. حمزہ والے کلمہ پہ جب آپ وقف کریں گے تو حمزہ کے لیے تبدیلی کب ہوگی. ٹھیک ہے، اگر حمزہ جو ہے نا لکھیں، اگر حمزہ کلمے کے شروع میں آ رہی ہو نا، اگر حمزہ کلمے کے شروع میں آ رہی ہو تو اشرا صغرا کی جو قرات ہے نا، یعنی کہ جو ہم ابھی پڑھ رہے ہیں اشرا صغرا قرات میں امام حمزہ کے لیے کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. اگر حمزہ کلمے کے سٹارٹ میں آ جائے، جیسے یہاں پہ آئی ہوئی ہے، حمزہ کلمے کے سٹارٹ میں آئی ہوئی ہے، اسی کلمے پہ ہم وقف کر رہے ہیں اور حمزہ کلمے کے سٹارٹ میں آ رہی ہے، اسی کلمے پہ وقف کیا اور حمزہ کلمے کے شروع میں آ رہی ہے، تو اشرا صغرا کے اندر حمزہ کے لیے کوئی تبدیلی نہیں آتی. اب حمزہ کے لیے تبدیلی آتی کب ہے؟ اگر حمزہ کلمے کے درمیان میں آ رہی ہو، اگر حمزہ کلمے کے درمیان میں آ رہی ہو یا پھر آخر میں آ رہی ہو. اگر حمزہ کلمے کے درمیان میں آ رہی ہو یا پھر آخر میں آ رہی ہو تب امام حمزہ کے لیے کوئی نہ کوئی تبدیلی کی جاتی ہے. یہاں پہ شروع میں آ رہی تھی نا، اس لیے ہم نے کوئی تبدیلی نہیں کی. اب سوال آتا ہے مس یہاں پہ بھی تو شروع میں آ رہی ہے نا؟ آتا ہے نا سوال؟ لیکن یہاں پہ اگر آپ دیکھیں نا تو یہاں پہ حمزہ درمیان میں چلی گئی. جب پیچھے واؤ آیا نا تو پہلے حمزہ شروع میں ہی تھی، لیکن واؤ آنے کی وجہ سے واؤ نے حمزہ کو درمیان میں دھکیل دیا. ٹھیک ہے، واؤ کے آنے کی وجہ سے حمزہ درمیان میں دھکیل دی گئی، اس لیے یہاں پہ ہم امام حمزہ کے لیے وہ چینجنگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، حمزہ اب سینٹر میں آ گئی ہے. اگر حمزہ کلمے کے درمیان میں آئے یا آخر میں آئے تو تب امام حمزہ تبدیلی لاتے ہیں. اب یہاں پہ امام حمزہ کی کیا تبدیلی ہے؟ یہاں پہ امام حمزہ تسہیل کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تسہیل اور تحقیق کرتے ہیں، دو وجوہ ہیں ان کی، تحقیق اور تسہیل. تحقیق مقدم رکھنی ہے آپ نے اور پھر تسہیل پڑھنی ہے. تحقیق اور تسہیل دو وجوہ پڑھنی ہے. ہو گئی کلیئر؟ کوئی سوال؟ جی میم، جب ہم نے پیچھے آیت نمبر 14 پہ کیا تھا، یعنی حمزہ پہ وقف کیا تھا، وہاں پہ آ کے رک رہا تھا، تو ہم نے حمزہ کے لیے تفصیل اور ابدال بالیا اور حذف حمزہ کیا تھا، تو یہاں پر تفصیل اور ساتھ میں تحقیق کریں گے، ہاں، یعنی یہاں وہ پہ والا تسہیل اور ثابت حقیقت نہیں. دیکھو ہر جگہ پہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ حمزہ کی وہی وجوہ ریپیٹ ہوں گی جو پیچھے ہوئی ہیں. وہاں پہ وہ وجوہ جو امام ہیں ان کی طرف سے آئی ہوئی تھیں تو ہم نے وہ مارک کر دی اور ہم نے ان کو کر دیا. یہاں پہ تسہیل اور تحقیق آ رہی ہے. ٹھیک ہے، وَأَبْصَارَ اور وَأَبْصَارَ، وہاں پہ اگر آپ دیکھو تو تسہیل تو حمزہ تو آئی ہے، تسہیل تو ہو رہی ہے، لیکن ابدال بالیا کیوں ہوئی ہے؟ کیونکہ آگے واؤ ساکن تھا اور جو ہے اس سے پیچھے ہم نے اس کو یا میں بدل دیا، اس سے جی موافق جو حرف بن رہا تھا اس میں ہم نے تبدیل کر دیا، وہ ہم نے کر دی اور ایک دفعہ حمزہ کو حذف کر کے پڑھ دیا. وہاں پہ امام کی طرف سے وہی چیز آئی ہوئی ہے تو اس لیے ہم نے وہاں وہ مارک کی. یہاں پہ نہیں آئی ہوئی اس طرح کی کوئی چیز، یہاں پہ تسہیل اور تحقیق کی آئی ہوئی ہے. ٹھیک جی ہے، ٹھیک ہے. بہت سی چیزیں ایسی قرات میں آپ دیکھیں گے جن میں نا آپ کو تھوڑا بہت لاجک سمجھ نہیں آ رہا ہوگا، لیکن چونکہ ہم تک پہنچی وہ ویسے ہی ہے تو ہم نے اس کو ویسے ہی لینا ہے. ٹھیک ہے، جی اب اس کا بہت سی جگہوں پہ آپ آگے جا کے دیکھیں گے کہ اس میں ایگزامپل ورڈ ہوتا ہے یا علمونا، تو اس کو پڑھ دیتے ہیں تعلمونا. اب بندہ بولے کیوں پڑھے ہو؟ ٹھیک ہے، اس یا علمونا کو تعلمونا پڑھ دیتے ہیں، کیوں؟ کوئی لاجک نہیں ہے، ایسے ہی آیا تو ایسے ہی اس کو پڑھ دیا. ٹھیک ہے، جی
अच्छा जी, इख्तिलाफ हो गया नोट। अब हम इस आया को पढ़ने की कोशिश करते हैं। वलऊ शाह अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम। सबसे पहले हम कालून के लिए पढ़ेंगे। जब हम कालून के लिए पढ़ेंगे तो शाह आप क्या करेंगे? तवस्सुत। तवस्सुत। तवस्सुत, ठीक है। शाह आप तवस्सुत हो जाएगा। उसके बाद आगे अगर देखें हम तो मीम जमा पे अदम सिला। अदम सिला। अदम सिला। अब देखिएगा क़ालून वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम। अब कुरा खड़े कर लेते हैं। जब शाह आ पे तवस्सुत हुआ तो यहाँ पे कौन सी वजह रुक गई? तूल। तूल। तूल वाली। तूल। अब दूसरा इख्तिलाफ यहाँ पे शाह वाला भी है, तो आपने वो भी याद रखना है। जब यहाँ पे तवस्सुत हुआ, कालून ने तवस्सुत किया, तो जिस बंदे तवस्सुत वाले ने शाह पढ़ना था वो तो साथ चल पड़े, लेकिन यहाँ पे तवस्सुत वाले लोगों में से लोग इमाला करने के लिए रुके होंगे। कुछ लोग इमाला भी करते हैं। कालून ने इमाला तो नहीं किया ना, कालून ने तो शाह पढ़ा। इमाला करने वाले तवस्सुत वाले कौन कौन से लोग इधर रुकेंगे? इब्न हल्फुल। ज़कवान इब्न ज़कवान हल्फुल आशिर। वेरी गुड। इब्न ज़कवान और हलफुल आशिर, वेरी गुड। हमजा तो तूल में आते हैं ना, तो हमजा तो तूल वालों में पहले ही रुके हुए हैं, ठीक है। तवस्सुत वाले लोगों में से जब कालून ने यहाँ तवस्सुत किया तो इमाला करने के लिए इब्न ज़कवान और हलफुल आशिर रुक गए, और तूल में हमजा इमाला और अपना तूल, और वर्ष भी यहाँ तूल के लिए स्टॉप कर गए, ठीक है। अब आगे जब हम आए अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम, अब यहाँ पे बा का बा में इदगाम करना है हमने। तो इदगाम करने के लिए जो तवस्सुत वाले लोग आगे आए थे कालून के साथ, उनमें यहाँ पे कौन कौन रुक जाएगा? सूसी और रुवैस। और रुवैस। सूसी और रुवैस। अब रुवैस की दो वजूह हैं, हुलुफ है रुवैस का, तो रुवैस की कौन सी वजह आपने रोकनी है यहाँ पे, कि दोनों रोकनी है? एक ही रुकेगी। इदगाम रोकेंगे। दूसरी क्यों नहीं रोकेंगे? वो फतह है वो सिंपल, साथ जो कानून ने पढ़े उसी की तरह वो पढ़ते हैं तो वो चलेगी वो मुझे। वेरी गुड। वो सिंपल वजह है, फतहा वाली वजह है, वो कालून जैसी है तो वो कालून से मुवाफिक हो जाएगी, ठीक है। यहाँ सूसी और रुवैस का इदगाम रुक गया। अब यहाँ पे आए जब हिम पे, तो क्या होगा? हिम पे क्या रुकेगा? कालून का सिला, कालून मक्की अबू जाफर का सिला। सिर्फ कालून को, कालून मक्की बजा फिर तीनों? तीनों का रुकेगा। तीनों का सिला रुकेगा, वेरी गुड। वह अब सॉरी पे क्या हम अब करने के लिए हमजा को रोक सकते हैं? नहीं, पीछे रुके हैं। अब सॉरी वाले इख्तिलाफ में बताएं, वर्ष की तकलील होती है, क्या वर्ष रुक सकते हैं? नहीं। पीछे नहीं, वो पीछे रुके हैं। वो पीछे रुके हैं, वो नहीं रुकेंगे। पूरे अबू अमर बसरी, उनका क्या होता है यहाँ पे? इमाला। इमाला। तो मुझे आप सोच के बताएं कि अबू अमर बसरी पूरे यहाँ रुकेंगे या कुछ गड़बड़ होगी? इधर पूरे दूरी नहीं बसरी रुकेंगे। दूरी बसरी रुकेंगे। दूसरे स्टूडेंट कौन है उनके? सूसी। वो क्यों नहीं रुक रहे? वो पीछे रुकेंगे इदगाम में कबीर के लिए। वेरी गुड। वो पीछे रुके हुए, तो यहाँ सिर्फ कौन रुकेंगे? दूरी बसरी। दूरी बसरी। दूरी बसरी। दूरी बसरी के साथ एक और बंदा था, वो कौन है? दूरी किसाई। दूरी कसाई। दूरी किसाई, वेरी गुड। कुरा खड़े हो गए, क्लियर है यहाँ तक? जी। अब दोबारा मैं एक दफा कालून के लिए पढ़ती हूँ, दोबारा कुरा खड़े करते हैं। कालून मध्य मुत्तसिल पे तवस्सुत और आगे मीम जमा पे अदम सला। वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिस वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम। शाह पे तवस्सुत वाले लोगों में से कौन कौन रुका? तूल। अच्छा, तवस्सुत वाले में इब्न ज़कवान और हलफुल आशिर। तूल वालों में से वर्ष वर्ष और हमजा। हमजा। इदगाम करने के लिए कौन रुक गया? रुवैस, सूसी। सूसी और रुवैस। सूसी और रुवैस। मीम जमा पे कालून मक्की अबू जाफर का सिला। चला। अब सॉरी वाले इख्तिलाफ पे कौन रुकेगा? दूरी दूरी बसरी। दूरी कसाई। दूरी बसरी और दूरी किसाई, वेरी गुड। तो वक्फ के करीब तरीन से पॉइंट से किसको लेके आएंगे सबसे पहले? दूरी बसरी को। दूरी बसरी। दूरी बसरी। किसाई को क्यों नहीं लाया?
ان کا نام بعد وہ میں بعد میں آتا ہے، وہ ان کے ساتھ موافق ہو جائیں گے. ان کا نام بعد میں آتا ہے. ویری گڈ. پہلے دوری کے سائی. دوری کے سائی یہاں پہ کیا کرتے ہیں؟ امالہ. مالا. امالہ. دوری کے سائی وَأَبْصِرِهِمْ. دوری کے سائی موافق ہو گئے. جی. جی. پیچھے سے کس کا کیا لاؤں؟ قالون کا قالون سلا. کا سلا. قارون کا صلہ. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. مکی ابو جعفر موافق. جی. پیچھے دوسری کا دوسری ادغام. کا ادغام. ادغام جب کرنا ہوتا ہے تو امام کہاں پہ رکتا ہے؟ مدغم پہ. مدغم میں. مدغم. مدغم کیا ورڈ ہے اس ادھر سے؟ وہ جو پیچھے پہلے والا با. لذہبہ کا باب. جو با ہے. لذہبہ والا با. ویری گڈ. لذہبہ کا با جو ہے وہ مدغم ہے. وہاں پہ امام سوسی اور امام رویس رکے ہوئے ہیں. تو کس کو پہلے لاؤں؟ امام سوسی. کو. اسی کو. اب آپ نے جب سوسی کو سالو کرنا ہے بڑے دھیان رکھنا ہے. جب ادھر سے سوسی کو آپ لا رہے ہیں تو وہ اب سور پہ کچھ بنے گا ان کا؟ جی. امالہ. امالا. کریں گے. ایمان. ویری گڈ. اب دیکھیے گا. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصِارِهِمْ. جب مدغم ادغام کیا رہتا ہے تو مدغم ڈراپ ہو جاتا ہے اور اس سے پیچھے والا ورڈ آگے مدغم فی سے ملتا ہے. لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ. ذَهَبَ. ٹھیک ہے. ذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصِارِهِمْ. کیا رویس ساتھ چلے؟ جی. موافق ہوئے؟ وہ اب سواری ہم پہ آ کے رک جائیں گے کیونکہ وہ امالہ نہیں کرتے. ویری گڈ. رویس وَأَبْصَارِهِمْ. انہوں نے سمپل پڑھ دیا اپنا. ذہبہ والا اسٹیشن سالو. جی. یس. اب پیچھے شاہ پہ جاتے ہیں. پہلے توسط والے لوگ جو کھڑے ہیں ابن زکوان اور حلف العاشر وہ کھڑے ہیں اور طول والوں میں سے ورش اور حمزہ ہے. اب آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ پہلے میں توسط حل کروں یا پہلے میں طول حل کروں. اب آپ نے ترتیب دیکھنی ہے. جب ایک ہی پوائنٹ ہو، ایک ہی اختلافی کلمہ ہو اور اس پہ بہت سے قرآ کھڑے ہوں تو ہم ترتیب کے مطابق ان کو لاتے ہیں. اب مجھے بتائیں یہاں سے یہاں ورش بھی کھڑے ہیں، حمزہ بھی کھڑے ہیں، ابن زکوان بھی کھڑے ہیں اور خلف العاشر بھی کھڑے ہیں. تو آپ نے کس کو لانا ہے سب سے پہلے؟ امام ورش ورش. کو. کو. ورش کو سب سے پہلے لانا ہے کیونکہ ترتیب میں نام ان کا سب سے پہلے آ رہا ہے. ٹھیک ہے. سب سے پہلے امام ورش آئیں گے. ورش سمپل پڑھیں گے جی. اور آگے اب سوار پہ کیا کریں گے؟ تقلیل. تقلیل. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. سمجھ آ گئی؟ جی. اب کون آئے گا پیچھے سے؟ ابن زکوان. حمزہ نہیں چلے ان کے ساتھ. حمزہ نہیں چلے. گڈ. اچھا سوال ہے. حمزہ نہیں چلے. حمزہ کیا امالہ نہیں کرتے سدرا؟ کہ حمزہ بھی شاہ ہی پڑھتے ہیں؟ جی وہ امالہ کرتے ہیں. تو پھر ہم ورش کے بعد کس کو لائیں گے؟ ابن زکوان. ابن زکوان. یہ سمجھ آئیے ابن زکوان کو کیوں لا رہے ہیں؟ جی کیونکہ ترتیب میں ان کا نام ان کے بعد آ رہا ہے. ترتیب میں نام ابن زکوان کا آ رہا ہے. ابن زکوان کس کے اسٹوڈنٹ ہیں؟ ابن عامر شامی کے. میم آپ کی آواز نہیں آ رہی. ابن زکوان کو یہاں پہ کیا کریں گے؟ امالہ. ابن یہاں پر امالہ کریں. امالہ. اور امالہ کس کے ساتھ؟ کسر توسط طول؟ توسط کے ساتھ. کے ساتھ. توسط کے ساتھ. آئی تھنک ہم نے مسٹیک کی ہے بچوں، ہم نے مسٹیک کی ہے.
मैं तो भी हम ठीक जा रहे हैं। अच्छा जी, तो यहाँ पे ठीक है, वर्ष को के बाद यहाँ से हम लाएंगे इब्ने ज़कवान को। इब्ने ज़कवान को जब लाया तो इमाला करेंगे इब्ने ज़कवान हाथ में, तवसुत करेंगे या तूल? तवसुत। तवसुत। चलें, ज़कवान देखिए आगे है ना, इब्ने ज़कवान का सिंपल पढ़ेंगे आगे से। वलौ शाअल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम। अब मुझे बताएं, तो चले गए इब्ने ज़कवान रहे, हरफुल आशिर रह गए, हमज़ा रह गए। अब इब्ने ज़कवान के कौन चला हमज़ा और हरफुल आशिर में से? हल्फुल आशिर। हल्फुल आशिर। हलफुल आशिर। हलफुल आशिर मुवाफ़िक हो गया क्योंकि क्योंकि वो भी तवस्सुत करते हैं तो वो मुवाफिक होगी। मुवाफ़िक हो गया। Good. पीछे कौन रह गया हम? हमजा। हमजा। हमजा रह गए। जब आप हमजा को यहाँ से लाएंगे तो आप हमजा के लिए क्या करेंगे यहाँ पे? तूल तस उनकी तहकीक। तस्वीर पहले। तूल। तूल को इधर किसके साथ तूल। करना है? इमाला तूल के साथ। तूल विद इमला। ठीक है, तूल करना है इमाला के साथ। जब हम आगे जाएंगे तो यहाँ पे आके इमाम वर्ष की दो वजूह हैं, तहकीक और तसहील। पहले कौन सी वजह आएगी? तहकीक। तहकीक मुकद्दम है। ठीक है, तहकीक और फिर तसहील। मैम अब आपकी यहाँ पे क्या आवाज लाऊं? कट रही। आज मैम आपकी बहुत आवाज कट रही है। आवाज एक मिनट रुकिए, करते हैं कुछ। अच्छा जी, यहाँ से अब हमने लाना है इमाम हमजा को। ठीक है, हम यहाँ पे तूल करेंगे और शाह पे हम इमाला करेंगे तूल के साथ। आगे बिसमहिम व अबसार पे दो वजूह हैं, एक तहकीक और एक तसहील। तो पहले तहकीक फिर तसहील। अच्छा जी, देखिएगा। वलौ शाअल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम। आवाज आ रही है? यस मैम। जी आपकी जी मैम आ रही है। ठीक है, अब हमने पहले तहकीक की, अब तसहील। व अबसारिहिम, व अबसारिहिम, व अब पहले व अब फिर व अब, व अब। ठीक है, व अबसारिहिम। इस तरह आया सवाल वो भी। अब मैं ना बगैर कुछ बोले पढ़ती हूँ, जरा देखिएगा आपको समझ आती है कि नहीं आती। जब मैं पढ़ती हूँ लंबा करती हूँ तो आवाज अंदर से कटती तो नहीं है? जी मैम। कटती है? सबके पास कट? जी पहले कट रही थी लेकिन अभी जब आपने पढ़ा तो अब ठीक आई है। आज अब सही आई है। चलें ठीक है, अब सही आई है। मैं ना बगैर बोले आयत पढ़ती हूँ, देखें आपको समझ आती है कि नहीं आती। ठीक है, सबसे पहले कालून। वलौ शाअल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम। यहाँ पे तवस्सुत और तूल के रुक गए। तवस्सुत में जो है वो इमाला करने वाले और तूल वाले लोग रुक गए। सूस रुके, सिला रुक गया। व अबसार पे दूरी बसरी और दूरी किसाई रुक गए। तो दूरी बसरी व अबस्वरिहिम, दूरी किसाई मुवाफिक हो गए। सिला बिसमइहिम व अबसारिहिम, मक्की अबू जाफर मुवाफिक। सूसी वलौ शाअल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम। रुवैस व अबसारिहिम। वर्ष वलौ शाअल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम। इब्न ज़कवान
وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. خلف العاشر موافق. حمزہ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. اس طرح آیا سالو ہوگی. ہاں بھی سمجھ آئی؟ جی میم. ٹھیک ہے چلیں آگے دیکھیں. ان اللہ علی کل شیء قدیر. شیء کا کیا اختلاف ہوتا ہے؟ وہاں پر ورش توسط طول کہتے ہیں، توسط اور طول. ورش کا توسط اور طول. حمزہ کا سکتا سکتا. حلات کی دوسری وجہ. عدم سکتا عدم سکتا. متوعی کا سکتا سکتا. چلیں سکتا. ٹھیک ہے. سب سے پہلے ہم قالون کو پڑھیں گے نارمل. ان اللہ علی کل شیء قدیر. قالون کے بعد نام کس کا آتا ہے؟ یہاں پہ سارے کھڑے ہو گئے ہیں. ورش. اب مجھے بتائیں ویسے ایک بات کہ شیء پہ جو لوگ کھڑے ہیں جو جن کا اختلاف ہے ان میں سے کون بندہ قالون سے موافق ہو گیا ہے؟ اللہ کی دوسری وجہ میں سے دوسری وجہ عدم سکتا. Very good. حالات کی دوسری وجہ میں سکتا موافق ہوگی. ورش. ان اللہ علی کل شیء قدیر. طول کل شیء قدیر. سمجھ آئیے؟ یس جی میم. میم. حمزہ کا سکتا کل شیء قدیر. متوعی موافق کر دیں؟ ہو سکتے ہیں؟ یس. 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 گڈ. چلیں بھائی اگلی آیا جو ہے وہ آپ لوگوں نے خود سوالو کرنی تھی. ٹیچر آپ نے دی تھی ہمیں 23 اور 24. 23 اور 24 دی تھی. جی یہ نہیں دی تھی 21 والی؟ نہیں، یہ بھی آپ نے صرف ان کے اخلاق لکھوایا تھا. تب آپ نے جب پچھلے سنڈے کو کلاس ہوئی تھی نا 19 والی 23 اور 24 ملی تھی. ٹھیک ہے چلیں پھر کرتے ہیں 21 والی آیا. یا ایوہ پہ کیا ہے؟ یا پہ مد منفصل. ہاں مد منفصل ہے. ناسو یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم. خلقکم پہ کس کا ادغام ہے؟ سوسی کا. سوسی کا ادغام ہے. اور صلہ قالون قالون مکی مطلب مقدمہ جواب میں قابلکم پہ سلا. سلا. لعلکم پہ سلا. سلا. صلہ. قالون کے لیے سب سے پہلے پڑھیں گے تو مد منفصل پہ کیا کریں گے؟ قصر. قصر. اور آگے میم جمع پہ عدم سلا. عدم سلا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اب قرآن کھڑے کروائیں. یا ایہا پہ کون رک گیا؟ توسط طول. توسط طول. جب آگے آئے تو اعبدوا ربکم الذی خلقکم پہ سوسی. سوسی. اور صلہ کس کس کا رکا؟ قالون مکی ابو جعفر. ویری گڈ. قابلکم پہ صلہ رک سکتا ہے؟ نو. نہیں، پیچھے رک چکے. لعلکم پہ رک سکتا ہے؟ نہیں. نہیں رک سکتا. چلیں اب پہلے کس کو ادھر سے لائیں گے؟ ادھر چار لوگ کھڑے ہیں. قالون مکی ابو جعفر اور سوسی. ٹھیک ہے تو قالون. پہلے کس کو لائیں؟ قالون. قالون. یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. مکی ابو جعفر موافق کر دو؟ یس. جی. پیچھے سے کس کو لانا ہے اب؟
सूसी सूसी। अब जब सूसी को लाएंगे तो इदगाम कैसे होगा? मुदगम कौन है इधर? जो कॉफ मोटा कॉफ मोटे वाला कॉफ, मोटे वाला कॉफ स्किप होगा अंदर से, ठीक है। अब देखिएगा, या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। खलक़कुम, खलक़कुम, बारीक कॉफ स्किप हो गया, मोटा कॉफ सॉरी स्किप हो गया, हज़फ कर दिया गया। अब सूसी सॉल्व हो गए। अब पीछे से यहाँ से तवस्सुत तवस्सुत कानून का या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। जब तवस्सुत वाले आगे आए तो इधर कौन रुका? कानून का कानून सिला का सिला आगे कोई रुक सकता है? नो नहीं हम्म। या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। अब यहाँ से वर्ष तूल तूल वर्ष। या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। हमजा मुवाफिक कर दें? यस जी हमजा मुवाफिक हो गया। इस तरह ये आया सॉल्व 21 वाली। क्लियर है? मैं यस मैम एक जी सवाल पूछ लूं? हाँ हाँ। मैम इधर वो नासु वर्ड आया तो वो इमाला नहीं होगा दूरी बसरी का? जो नासू पे नहीं होता, वो नासी पे होता है। सीन की जेर आए ना फिर होता है अन्नासी पे, ठीक है मैम सही। ठीक है, नासू पे नहीं होता। यहाँ तक कोई सवाल, कुछ समझ नहीं आया तो पूछें। सब आ गया समझ? जी मैम आया नंबर 23 आपने करनी है ना, 23 और 24। यस चलें भाई, करवाएं सॉल्व। कौन कराएगा 23 वाली आया सॉल्व? हाथ खड़ा करें। रिकॉर्ड करनी है हमने ना जी। इसमें आ जाओ, 23 वाली शुरू कर लो, पढ़ना शुरू करो। जी मैम सबसे पहले कानून अदम सिला और तवस्सुत वإن كنتم एक मिनट وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين उसके बाद मैम बस उनका पढ़ती जाऊं खड़े यानी करें, कि पूरा नहीं यहाँ पूरा पूरा खड़े करें करना है। अकुन तुम पे यहाँ पर कालून में के मुजाफर का सिला रुक जाएगा और फ़तू पे यहाँ पर इब्दाल है तो यहाँ पर वर्ष सूसी और अबू जाफर इन हाँ वर्ष सूसी और अबू जाफर नहीं, अबू जाफर नहीं रुकेंगे क्योंकि वो पीछे रुके हैं तो यहाँ पर वर्ष और सूसी रुक जाएंगे, उनका इब्दाल। उससे आगे मध्य मुझसे यहाँ पर तूल में इमाम हमजा रुक जाएंगे क्योंकि वर्ष पीछे हैं तो आगे कोई नहीं रुक सकता। और गुड। सबसे पहले फिर इमाम हमजा का तूल तो वो पढ़ेंगे शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम स्वादिकीन। इन्होंने पढ़ लिया। उससे पीछे इमाम वर्ष वो पहले आएंगे इब्दाल के लिए तो आगे तूल करेंगे नहीं फातू बिसूरतिम मिन शुरू से पीछे से लाना। लाना अच्छा وإن كنتم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين। गुड। आप पीछे इनके साथ चले थे, सूसी थे तो सूसी वहां पे आके रुक गए, मध्य मुत्सिल पे वो करेंगे तवस्सुत तो सूसी शुहदाकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम स्वादिकीन।
वेरी हाँ, गुड। अब पीछे वहाँ पर कुंतुम पे कालून का सिला पहले वो लाएंगे और कालून आगे तवस्सुत करेंगे। وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ مکین کے ساتھ वेरी गुड। موافق ہو گئے، لیکن جو ابو جعفر ہے وہ وہاں پر ابدال کریں گے، تو ان کا ابدال اور آگے سیلا۔ ان کو بھی شروع سے ٹیچر لانا ہے یا میم ان کو شروع ادھر سے سے لانا ہے یا یہاں سے؟ اچھا، عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين۔ حل ہو گئے۔ ویری گڈ، ویری گڈ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ مزید برکت ڈالیں۔ ویری گڈ، بہت اچھی سوال۔ جیسے مما کے رول میں کمی آ رہی تھی، فی روئی بھی مما، دو جگہ پہ گننا ہے نا، اس میں کمی نہیں آنی چاہیے۔ اوکے گڈ۔ آیا نمبر 23 سوال، چلیں بی 24 کون کرائے گا؟ کون جگہ بنائے گا بڑا سا؟ آ جاؤ سامنے، جو محنت کرتا ہے نا اسی کو آتا ہے، بتا رہی ہوں میں۔ کس نے کروانی ہے؟ خود نام لے لوں گی میں۔ چلو سدرا آ جاؤ، سدرا آ جاؤ، مائک کھولو۔ جی مس، چلیں پہلے قانون کے لیے پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ نہیں، ادھر وقف لِلْكَافِرِينَ۔ کیجیے گا، ہجارہ پہ وقف کریں، کیونکہ جب آپ وقف کریں گے نا تبھی یہاں کے سائی کا خلوف ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، ان ٹھیک کی ہے، فتح اور ان کا امالہ تبھی ہوگا جب آپ یہاں وقف کریں گے، وقف کیے بغیر ان کی یہ وجہ نہیں ہوں گی۔ ٹھیک چلیں ہے۔ وقف کر کے۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ۔ اب ہجارات پر کسائی کا حلف رک گیا ہے، اور للکافرین پہ کافرین والا اختلاف ہے۔ کافرین تو بھی پڑھا ہی نہیں نا بیٹا، ادھر ادھر ہم رک گئے نا۔ او سوری سوری، والہجارات پہ کسائی کا حلف ہے۔ پہلے فتح والی وجہ ہوگی اور پھر امالہ۔ فتح قالون کے ساتھ موافق ہوگی ہے۔ ہم موافق کر سکتے ہیں۔ گڈ، جی، صحیح ہے، فتح موافق ہوگی، اب امالہ کریں گے۔ ٹھیک ہے۔ فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ جی وَالْحِجَارَةُ۔ جیم سے کریں۔ اچھا جیم پہ۔ فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ۔ اب اگلا کوشچن۔ قانون سمپل پڑھیں گے۔ اعدت للکافرین، اب کافرین پہ ورش کی تقلیل ہے، اور حمزہ کا سکتا تھا، ورش کی تقلیل اور حمزہ نہیں، سکتا وغیرہ نہیں ہوتا نہیں کافرین کے لیے۔ دوری بصیر اور دوری کسائی کا امالہ تھا۔ ساتھ ان کے ایک اور بندہ بھی مل جاتا ہے کافرین پہ نا، ساتھ رویس بھی آ جاتے ہیں امالہ کے لیے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تو تو کون آئے گا پہلے پہلے ورش سب کی سے؟ یہاں پہ تقلیل ہوگی، وہ پڑھیں گے اعدت للکافرین۔ گڈ، اب اب دوری بصری کا امالہ آئے گا، تو وہ پڑھیں گے اعدت للکافرین، دوری کسائی اور رویس موافق۔ ویری گڈ، شاباش۔ دیکھیے کتنا آسان تھا نا، کوئی مشکل تھا اس میں؟ کچھ مشکل ہے؟ نہیں ہاں، اور سدرا کو ڈر لگ رہا تھا، مس کیا میرا نام لے لیا آپ نے، ہے نا سدرا؟ چلیں، آیا نمبر، اختلاف کہاں تک لکھا تھا ہم نے؟ 26 تک۔ 26 تک ہم نے اختلاف لکھ لیا ہوا ہے، یہاں تک، الا الفاسقین تک۔ یس۔ چلیں آگے لکھیں۔
الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، کچھ نہیں ہے، میثاقہ ویقطعون ما مد منفصل منفصل منفصل، ما امر اللہ به مد منفصل منفصل، این نون ساکن یا تنوین کے بعد یا عدم گناہ لفن حمزہ ادب گناہ یا اور کیا آتا ہے تو واو واو ہاں، نون ساکن یا تنوین کے بعد یا واؤ میں سے کوئی آ جائے تو حلفن حمزہ کا عدم غنہ ہوتا ہے، حلفن حمزہ کا عدم غنہ ہو گیا۔ اچھا جی، اس کے بعد این پہ این یو سولا و یفسدون، یو سولا پہ ویسے کیوں نہیں ہم کر رہے، وہ تغلیظ اللام کیوں نہیں ہو رہا؟ کیونکہ وہ تو تھا نا اس سے پہلے سواپ واو مفتوح ہو یا ساکن ہو۔ تو مفتوح نہیں ہے جی ہے تو صحیح۔ ہاں مفتوح ہے۔ آیا نمبر کون سی ہے؟ آیا نمبر 27۔ 27 تغلیظ اللام مارک کریں، ہاں تغلیظ اللام بن رہا ہے، را مفتوحہ سوری لام مفتوح ہو اور اس سے ماقبل صاد طا ظا، مفتوح ہوں یا پھر ساکن ہوں۔ ساکن ہوں، تو امام ورش کے لیے تغلیظ اللام تغلیظ تغلیظ اللام۔ اللام، تو یہاں پہ تغلیظ اللام ہوگا امام ورش کے لیے۔ وَيُفْسِدُونَ، اس کیسے پڑھیں گے ویسے تغلیظ کیسے ہوگی؟ این کیا ہوگا کر کے بتائیں؟ این یو سولا ایچ سولہ لام ہاں این یو سولو لو، ٹھیک ہے، این یو سولو وَيُفْسِدُونَ فِل لام ال لام ال کے، ہاں جو ہے نا وہ لام ال کا اختلاف بن رہا ہے یہاں پہ اور وقفن بن رہا ہے، میں نے وقفن لام ال کا اختلاف لکھوایا تھا، مجھے بتائیں امام ورش کے لیے وقفن لام ال پہ کیا ہوتا ہے؟ نقل حرکت کرتے ہیں۔ نقل، اور حمزہ کا حمزہ سکتہ کرتے ہیں اور ساتھ تقلیل بھی کرتے ہیں۔ حمزہ سکتہ کرتے ہیں اور ساتھ تقلیل کرتے ہیں، کیا لکھا ہوا ہے؟ لکھا ہوا پڑھ کے بتائیں۔ نقل الحرکہ وہ نقل کرتے ہیں، نقل کرتے ہیں، ہاں نقل حرکت۔ ہاں حمزہ کا سکتہ اور حمزہ کی نقل الحرکہ، ٹھیک ہے۔ کون سی وجہ کینسل ہوتی ہے یہاں پہ وقف؟ حالات کی عدم سکتہ کینسل ہوتے ہیں۔ ویری گڈ، حالات کے میں سکتہ والی وجہ کینسل ہو گئی، اور متوعی کا سکتہ سکتہ سکتہ، ویری گڈ۔ اولئک پہ مد متصل متصل، ہم الخاسرون، یہاں تک کچھ نہیں ہے۔ اس کے بعد آگے دیکھیں تو آگے ہے کیف تکفرون باللہ وکنتم ہم کنتم، اور اس کے بعد آگے دیکھیں کیا آیا ہوا ہے؟ حمزہ میم جمع محموزہ کرتے ہیں۔ میم جمع محموزہ ہو رہی ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے، ہم کم تم، اور اس کے بعد حمزہ آ جائے تو میم جمع محموزہ ہوتی ہے۔ میم جمع محموزہ پہ بتائیں ہاں قالون کی کتنی وجہ ہوتی ہیں؟ قالون کی 3 عدم صلہ، ایک قالون کرتے ہیں صلہ مکسر اور ایک صلہ متوسط۔ 3 وجہ ہوں گی، عدم صلہ، صلہ مکسر، صلہ متوسط۔ اور مکی ابو جعفر کا صلہ مکسر صلہ مکسر کرتے ہیں۔ کسر، ورش کے لیے صلہ صلہ معطول معطول صلہ معطول، اور حمزہ کا سکتہ عدم سکتہ۔ عدم حمزہ کا عدم سکتہ، ٹھیک ہے، سکتہ صرف ال والے اختلاف میں ہے حمزہ کا عدم سکتہ۔ اور حلات کی حلف کی دوسری وجہ سکتہ سکتہ متوعی کا سکتہ سکتہ۔ پیچھے چلیں ذرا ہم الخاسرون پہ، ذرا مجھے بتائیں را کو ترکیب کب کرتے ہیں؟ را کی سنائیں ڈیفینیشن۔ را مفتوحہ یا مضمومہ سے پہلے مضمومہ سے میں قبل کسرہ متصلہ یا پھر یا ساکنہ ہوتا ہے تو وہاں امام ورش ترقیق اڑاتے تھے۔ ہاں تو پہلے بتائیں ہاں را مفتوحہ ہے یا مضمومہ ہے؟
مضمومہ مدمومہ، اور اس سے ماقبل کیا آیا ہوا ہے؟ اس سے ماقبل کسرہ کسرہ متصلہ. کسرہ متصلہ، تو ترکیق الراء ہوگی. جی کریں مارک، ترکیق الراء مارک کریں، ورش کے لیے ترکیق الراء. کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا، میم جمع محموزہ ہے یہاں پہ. اس کے بعد امواتن فاحیاکم. اب نا فاحیا پہ ہم وقف کر رہیں گے، صحیح ہے؟ ادھر آپ نشان لگا رہے ہیں، یہاں پہ نا وقف کرنا ہے. اب آپ یہاں پہ وقف کر رہے ہیں تو آپ دیکھیں جب بھی حمزہ والے کلمہ پہ وقف کرتے ہیں تو امام حمزہ کے لیے کوئی نہ کوئی تبدیلی ہوتی ہے جی تو امام حمزہ کا کیا کرنا ہے یہاں پہ جو اوپر لکھا تھا خلوف، یعنی کہ تحقیق اور تسہیل دونوں، ٹھیک ہے، وہ لکھ لیں. جی فاحیاکم، ایک تو یہ ہو گیا. اور دوسرا کسائی کا امالہ، کسائی کا امالہ مارک کریں، فاحییکم. اور ورش کا خلوف، ورش کے خلوف سے کیا مراد ہوگا؟ فتح اور تکلیف. فتح اور تکلیل. فاحیاکم فاحییکم. کسائی کا امالہ، ورش کا خلوف اور حمزہ کا بھی خلوف. ایک دفعہ اس کو تحصیل کر کے پڑھیے گا، وہ حمزہ کی. تحقیق ہوگی فاحیاکم اور تسہیل ہوگی فاحیاکم. فاح. صحیح. ورش کا خلوف، کسائی کا امالہ اور حمزہ کا بھی خلوف، ان تسہیل اور تحقیق. یہاں پہ وقف کیجئے گا. اگر ثم یمیتکم، ہم کم تم، صلہ. یحییکم، صلہ. ثم الیہ، ہائے ضمیر سے ماقبل حرف ساکن اور مابعد متحرک ہو تو مکی صلہ. مکی صلہ کرتے ہیں. الیہ ترجعون. بس اتنا ہی ہے، ٹھیک ہے. آیہ نمبر 28 تک ہم نے کر لیا، اختلاف نوٹ کر لیا.